بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر فهل من مدكر الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. سورہ بقرہ کی آیہ نمبر 6 سے ہم آج شروع کریں گے. پہلی جو آیات مقدسہ ہم نے پڑھی, پہلی پانچ آیات بقرہ کی, ان پانچ آیات میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے اوصاف کا بیان فرمایا. ابتدا میں قرآن مجید کی فضیلت اور عظمت شان کا ذکر ہوا, اور پھر اہل ایمان اہل تقویٰ کی صفات کا ذکر کیا گیا, اور اب دوسرا گروہ جنہوں نے کفر کو اختیار کیا اور ایمان کو قبول کرنے سے اعتراض کرتے رہے, اللہ تعالیٰ ان کو ایمان سے, جب انہوں نے ایمان کی قبولیت کی طرف کوشش نہ کی بلکہ نفرت کرتے رہے اور اتنے آگے بڑھ گئے کہ دشمن بن گئے, پھر اللہ نے بھی نظر کرم دور فرما دی. جب ہم اہل مکہ کے احوال کو خاص طور پر دیکھتے ہیں, بہت سارے ایسے لوگ نظر آتے ہیں کہ جو ابتدا میں تو دشمن تھے لیکن پھر وہ مسلمان ہو گئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بہت بڑی مثال ہے, جو ابتدا میں ہی اسلام قبول کر لیتے ہیں, اور کچھ ایسے ہیں جو درمیان میں آ کے اسلام قبول کرتے ہیں. جب حضور ہجرت فرما کے مدینہ چلے گئے, اس وقت جس طرح حضرت خالد بن ولید وغیرہ ہیں, اور پھر کچھ لوگ فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہو جاتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نظر کرم رہی اور انہوں نے ایمان کو قبول کر لیا. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوئے کہ وہ حق کو دیکھ کر, حق کے قریب آ کر نفرت کرتے ہوئے حق سے دور ہوئے, اللہ تعالیٰ نے بھی نظر کرم دور فرما لی اور پھر ان کو ایمان کی توفیق نہ ہو سکی, جس طرح کہ ابو لہب وغیرہ ہے. تو یہاں ان لوگوں کا ذکر کیا گیا کہ جنہوں نے کفر کو اختیار کیا, اس پر ڈٹے رہے اور حق کو قبول کرنے سے انکار کر. فرمایا ان الذین کفروا, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا جو انکار کر گئے, سواءٌ علیہم, برابر ہے ان کے لیے, اَأَنذَرْتَهُمْ, آپ انہیں ڈرائیں, ام لم تنذرہم, یا انہیں نہ ڈرائیں, لا یؤمنون, وہ ایمان نہیں لائیں. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چونکہ فریضہ نبوت تھا تبلیغ دین, اور آپ کو فرماتے رہے, آپ ایمان کی دولت سے ان کو ہم کنار کرنے کی کوشش کرتے رہے, لیکن چونکہ ان کی طرف سے کوئی بھی مثبت اشارہ نہیں تھا, اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے بھی فرما دیا کہ محبوب یہ جو ہے وہ کفر کی اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ اب ان کی واپسی ناممکن ہو چکی ہے, اب یہ حق کو قبول نہیں کرے. ختم اللہ علی قلوبہم, جب ان کی طرف سے ایسی کیفیت ہو گئی ہے تو پھر اب کیا ہوا, اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی, وعلی سمعہم, اور ان کے کانوں پر بھی مہر لگ گئی, وعلی ابصارہم غشاوہ, اور ان کی نگاہوں پر پردہ پڑ چکا ہے, ولہم عذاب عظیم, اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. اب جب انسان کے دل پر مہر لگ جاتی ہے تو پھر انسان حق کو قبول کرنے کی طرف کبھی بھی نہیں آتا. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب انسان کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے, اگر توبہ کر لے, واپس پلٹ آئے, معافی مانگ لے, تو اللہ تعالیٰ اس نقطے کو صاف فرما دیتا ہے, پھر دل صاف اور شفاف ہو جاتا ہے. لیکن اگر وہ توبہ نہیں کرتا اور پھر گناہ کی طرف راغب ہوتا ہے تو پھر دوسرا نقطہ لگ جاتا ہے, یہاں تک کہ جب گناہ کی وادی میں مشغول ہو جاتا ہے اور اتنا زیادہ گناہوں میں مصروف ہو جاتا ہے کہ اس کو حق کی طرف
طرف آنے کی فرصت ہی نہیں ملتی تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے، پھر توبہ کی بھی توفیق باقی نہیں رہتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیا کرے کہ اللہ نہ کرے کہ ہم اس کبھی بھی اس پوزیشن میں جائیں کہ ہم توبہ سے بے نیاز ہو جائیں۔ انسان ہمیشہ توبہ کرتا رہے، ہمیشہ اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ کی بارگاہ میں بخشش کی دعا کرتا رہے۔ جتنے ان لوگوں کا عالم ہے کہ جن کے پاس ایمان کی دولت موجود ہے اور جب وہ گناہ کرتے ہیں تو ان کی صورتحال یہ ہوتی ہے کہ وہ دل پر سیاہ نقطہ محسوس کرتے ہیں اور دل پر سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، تو جن کے پاس ایمان ہی نہیں ہے ان کا دل کتنا سیاہ ہوگا۔ تو اور پھر جب وہ حق کو قبول نہیں کرتے تو پھر واپسی کی گنجائش بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ ہم دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی ایسی ہماری حالت نہ ہو کہ ہم کو حق کو قبول کرنے سے ہم پیچھے رہ جائیں اور اپنے آپ کو ہم بڑا سمجھیں اور تکبر اور غرور کی اس کیفیت میں چلے جائیں کہ حق قبول کرنے سے منکر ہوں اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نظر رحمت بھی پھر جائے۔ جب اللہ کی طرف سے نظر رحمت پھر جائے تو پھر انسان کسی قابل نہیں رہتا، کیونکہ توفیق تو اللہ ہی نے عطا فرمانی۔ تو یہاں پر اسی چیز کا ذکر کیا جا رہا ہے، پھر انسان کو حق حق نظر نہیں آتا، انسان حق کو سن نہیں سکتا، حق کو محسوس نہیں کر سکتا اور حق کو سمجھ نہیں سکتا، کیونکہ ہر چیزیں جو انسان کی حواس ہیں جتنے بھی وہ تو ختم ہو چکے اور حواس تو جواب دے چکے، کیسے سمجھیں گے حق کو کیسے قبول کریں گے۔ اور پھر دنیا کی یہ کہ پوزیشن ہے دنیا میں، اور جب قیامت میں جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نظر رحمت بھی اس وقت بھی ختم ہوگی اور پھر ان کو جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا، ولہم عذاب عظیم، ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہوگا۔ یہاں پر دوسرے گروہ کا ذکر ختم ہوا، جو کفر پر ڈٹے رہے اور جنہوں نے کفر کو پسند کیا۔ اس سے بعد آٹھویں آیا مبارکہ سورہ بقرہ کی آٹھ نمبر آیا مبارکہ سے ان لوگوں کا ذکر شروع ہو رہا ہے کہ جنہوں نے ایمان کا اظہار تو کیا۔ یہ وہ لوگ تھے پہلے جو ہم نے پڑھے کہ انہوں نے ایمان کا اظہار بھی نہیں کیا، علل اعلان کفر پر ڈٹے رہے، کفر کا ہی اعلان کرتے رہے اور ایمان کو قبول نہیں کیا۔ لیکن تیسرا گروہ وہ رہا کہ جنہوں نے ایمان کا اعلان تو کیا اور کہا کہ ہم مومن ہیں، کلمہ بھی پڑھا، لیکن حقیقتاً وہ مومن نہیں ہوئے، کیونکہ ایمان نام ہے اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، یعنی زبان سے آدمی اقرار کرے اور دل کی تصدیق ہو۔ تو دل کی تصدیق وہ ایسا لازمی حصہ ہے کہ جس کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ تو دل کی کیفیات سے آگاہ ہے، واقف ہے، وہ جانتا ہے کہ ان لوگوں نے اوپر اوپر سے کلمہ پڑھا ہے اور ایمان ان کے دلوں میں راسخ نہیں ہے، یہ صرف دھوکہ دینے کے لیے یہ ساری کارروائی کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب پر یہ وحی نازل فرمائی اور فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا، بعض لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان لائے، آمَنَّا بِاللَّهِ، ہم اللہ پر ایمان لائے، وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور ہم آخرت پر ایمان لائے، وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، حالانکہ وہ مومن نہیں ہیں، ایمان کا ان سے کوئی تعلق نہیں، صرف ظاہری طور پر وہ ایمان کا اقرار کر رہے ہیں۔ یخادعون اللہ، اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں، والذین آمنوا، اور ان لوگوں کو جو اہل ایمان ہیں ان کو دھوکے میں ڈالنا چاہتے ہیں تاکہ ایمان والے ان کو دیکھ کر یہ سمجھیں کہ یہ بھی ہمارے بھائی ہیں، یہ بھی مومن ہیں، اور اہل ایمان سمجھتے رہے، ایک عرصہ تک سمجھتے رہے، بہت سارے لوگوں کے متعلق یہ خیال رہا کہ یہ مومن ہیں، لیکن حق حق، اللہ تعالیٰ نے حق کو واضح فرما دیا، حق واضح ہو کے رہا۔ وما یخدعون الا انفسهم، اور وہ دھوکہ نہیں دے رہے مگر اپنے آپ، وما یشعرون، اور انہیں شعور نہیں ہے اس بات کا کہ وہ کتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں، کتنی بڑی کوتاہی میں مبتلا ہیں، کہ ظاہری ایمان کی بات کر رہے ہیں، حقیقتاً مومن نہیں ہیں۔ یہ تذکرہ ان منافقین کا ہے جنہوں نے مدینہ طیبہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اپنے ایمان کو قبول کرنے کا، ایمان قبول کرنے کا اقرار کیا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ دینے کا اقرار کیا، لیکن وہ اوپر سے ظاہری طور پر تو حضور کے ساتھ تھے لیکن حقیقتاً ساتھ نہیں تھے۔ تو آگے جو آیات مبارکہ ہیں یہ انہی منافقین کے تذکرے کو
بیان کیا کر رہی ہیں، اور اس میں ان منافقین کا خصوصی طور پر ان کی عادات کا ذکر ہے کہ جن سے وہ اہل ایمان کو اپنا بنانے کی کوشش کرتے ہیں ظاہری طور پر، لیکن حقیقتا اللہ تعالیٰ نے ان کو آشکار کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں انسان جو بھی عمل پیش کرے وہ اخلاص پر مبنی ہو، وہ دل اور زبان کی کیفیت کی یکجائی پر مبنی ہو، ایسا نہ ہو کہ ہم ظاہری طور پر کوئی اور بات کریں اور اندر ہماری اور بات ہو. اس لیے ایمان ہمیں یہی بتایا گیا ہے کہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، اور ہمارے اعمال بھی ایسے ہونے چاہیے کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں جو اپنی عبادت پیش کریں وہ بھی ہمارے خلوص نیت کے ساتھ اور ہمارے دل کی اطمینان کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو. ظاہری طور پر ہم جو اللہ کی بارگاہ میں زبان سے اللہ کی تسبیح و تحلیل کریں وہ ہمارے دل سے بھی اس کی آواز آئے. تو جب دل اور زبان انسان کی آپس میں مل جاتی ہے پھر انسان کو اصل عمل کی چاشنی اور اصل میں اس کی مٹھاس نصیب ہوتی ہے. اللہ کریم ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کریم ہمارے سب کے ایمان کو سلامت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.